ناظرین آپ کا میں تعارف کرواتا ہوں بائسیکل فون ہولڈر سے. بعض اوقات ہمیں اپنی سائیکل کے اوپر اپنے موبائل کو انسٹال کرنا پڑتا ہے تاکہ اس کا فائدہ یہ ہو کہ جب کوئی ہماری کال آئے وہ ہمیں پتہ چل جائے, یا بعض اوقات ہم اپنا میپس لگائے ہوتے ہیں, بعض اوقات ہم سپیڈو میٹر جو ہے موبائل کے اندر بھی آپ کو سپیڈو میٹر مل جاتا ہے, وہ اس کو بہت ہی ایکوریسی اس کی ہوتی ہے, وہ سے ہم نے اپنی سپیڈ بھی چیک کرنی ہو تو پھر ہمیں وہ موبائل فون اپنے سائیکل کے ساتھ لگانا پڑتا ہے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہمارا پاکٹ ہی نہیں ہوتا, بعض اوقات ہمیں کوئی مس کال دے, اس طرح کی چیزیں ہم نے چیک کرنی تو ہمیں پریفر ہوتا ہے کہ ہمیں اچھا لگتا ہے کہ ہمارا موبائل فون ہمارے سامنے ہو. تو اس کے لیے موبائل فون ہولڈر ہے, اس کو آپ لگا سکتے ہو. اس کی میں آپ کو انباکسنگ کر کے دکھا دیتا ہوں. اس میں سے ایک یہ پیکٹ نکلا ہے اور ایک یہ, اور اس کے اندر کچھ بھی نہیں ہے. تو ہم ان میں سے نکالتے ہیں پھر کیا کیا چیزیں نکلتی ہیں. یہ لیں جناب, اس میں سے یہ جو ہے پہلا مین چیز نکلی ہے. یہ چیز جو ہے یہ ہمارے سائیکل کے ساتھ لگے گی. ہم یہاں سے اس کو کھول کر سائیکل کے ڈنڈے کے ساتھ اس کو یہاں سے ایسے کس دیں گے, اور یہ جو چیز ہے یہ اس کے اوپر یہاں پر کسے گی. ہم اس کو نیٹ کو ڈھیلا کر کے اس پر آپ غور کریں تو یہ ایک نمبر ون ایک ربڑ سی ہے, اور اس کے بعد یہ ایک جو ہے یہ ہولڈر ہے. یہ ہولڈر جو ہے اس کے اندر اس طرح سے فلیکسیبلٹی کی گنجائش ہے, یہ اس طرح سے ایکسپینڈ ہو سکتا ہے جیسا آپ کا موبائل ہوگا اس کے مطابق. اور اس کے بعد یہ جو ربڑ ہے یہ آپ کو چاروں طرف سے فون کے اوپر چڑھا دیں گے تاکہ فون جو ہے اس کی گرپ مضبوط رہے. اب ہم اس کو یہاں پر رکھ کے ایسے دبا دیتے ہیں. اس کو پہلے میں ڈھیلا کر لیتا ہوں, پھر یہی جائے گا. یہ لیں جناب, یہ اس کے اندر پھنس گیا. اب یہاں سے ہم اس کو کس دیتے ہیں. اب ہم اس کو اس نیٹ کو کھول لیتے ہیں تاکہ ہم اس کو انسٹال کر سکیں اپنی بائسیکل کے اوپر. بائسیکل پر اس کو انسٹال کرتے ہیں. ناظرین یہ ہماری سائیکل ہے, اس کے اوپر ہم اب موبائل فون ہولڈر کو انسٹال کرتے ہیں. یہاں پر ہم اپنے موبائل فون اور ویڈیو کو رکھ کے اب یہاں پر ہم اس کی ویڈیو بناتے ہیں. ناظرین انسٹالیشن ہو گئی, اب ہم اس کے اوپر اپنا موبائل فون لگاتے ہیں. ناظرین اس کے ساتھ ہم رائڈ کرتے ہیں. تو ناظرین یہ ایک بہت ہی پائیدار ہولڈر ہے, دیکھنے میں تو ہمیں ایسے لگے گا کہ جیسے کہیں ہمارا موبائل فون اس میں سے گر ہی نہ جائے, بٹ یہ میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ یہ اس قدر مضبوط ہوتا ہے کہ اس میں سے آپ کا موبائل فون نہیں گرتا. آپ چاہے جتنے مرضی کھڈے لگا لو, جہاں سے مرضی جمپ کر جاؤ, آپ کا موبائل فون ہولڈر سے نہیں گرے گا. یہ میرا آپ سے وعدہ ہے, بشرطے کہ وہ اعلیٰ کوالٹی کا ہو. جیسے یہ میں نے لیا ہے تو یہ پاکستانی 300 روپے کا ہے, جبکہ دیکھنے میں یہ 150 کا لگ رہا ہے, کیونکہ اس کی کوالٹی بہت ہی اچھی تھی اس لیے یہ مہنگا آیا ہے. بٹ اس کے ساتھ آپ جب یہ رائڈ کریں گے تو آپ کا خود دل کہے گا کہ اس میں سے میرا موبائل فون گر نہیں سکتا. شکریہ دیکھنے کا.